حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ جسے مال و دولت سے نوازے اور وہ اس کی زکوٰۃ ادا نہ کرے تو اس کا یہ مال قیامت کے دن ایک گنجے سانپ کی شکل میں لایا جائے گا جس کے دونوں جبڑوں سے زہریلی جہاگ نگر رہی ہوگی اور وہ توک کی طرح اس آدمی کی گردن میں پڑا ہوگا اور اس کی دونوں باچھیں پکڑ کر کہے گا، میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِن فَضْلِ، جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا اور پھر وہ بخل سے کام لیتے ہیں، اور وہ اس خیال میں نہ رہیں کہ یہ بخیلی ان کے حق میں اچھی ہے یا نہیں، یہ ان کے حق میں نہایت بری ہے۔ جو کچھ وہ اپنی کنجوسی سے جمع کر رہے ہیں وہی قیامت کے روز ان کے گلے کا توک بن جائے گا۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، انہوں نے فرمایا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا صدقہ اجر و ثواب میں سب سے بہتر ہے؟ تو آپ نے فرمایا، وہ صدقہ جو تندرستی کی حالت میں ہو، جبکہ تجھ پر مال کی حرص غالب ہو، تجھے ناداری کا اندیشہ بھی ہو اور تونگری کی خواہش بھی ہو، اس وقت کا انتظار نہ کر جب دم حلق میں آ جائے، تو اس وقت کہے کہ فلاں کو اتنا دے دو اور فلاں کو اتنا، حالانکہ اب تو وہ از خود ہی فلاں اور فلاں کا ہو چکا ہوگا۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم۔